اج غلام فرید سائیں کو کہیں پوچھا نا بھی عید کڈا آ فرمیندے ن یار مل سی جڈا تساں لے سوڈا مروے سو جڈا اچھا کے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ ایک کلام کا مجھے ابراہیم بھائی نے حکم کیا ہے مگر جو کلام کا حکم کرے وہ کلام سننے کے لیے اس کا محفل میں ہونا ضروری ہے میں شروع کرتا ہوں امید کرتا ہوں وہ میرے سامنے تشریف لائیں گے شاکر قدا جو ٹھہرے میں پہلا مصرع کہہ رہا ہوں اگر پلے پڑ گیا تو دو تین شیر پڑھ دوں گا ورنہ میں یہیں چھوڑ دوں گا ہاں شاکر قدا جو ٹھہرے کاسے کا کیا چھپانا بس ہاں شاکر قدا جو ٹھہرے کاسے کا کیا چھپانا جو مانگنا ہے مانگو جو مانگنا ہے مانگو ہے سخی کیا ستالا جو مانگنا ہے مانگو جو مانگنا ہے مانگو ہے سخی کیا ستالا شاکر گدا جو ٹھہرے کاسے کا کیا چھپانا کاسے کا کیا چھپانا حضور کے نعت خان بیٹھے ہیں فاروق بھائی ساڈے نام دے نالوں نعت خان لا دیو پیچھے بچدا کی اوقات کیڑی فخر بھائی ہاں منگتے جو بن گئے ہیں منگتوں کی ذات ہی کیا بڑی توجہ چاہوں گا آپ کی ایک ایک مصرے پہ توجہ چاہوں گا اگر نہ سمجھ آیا تو میں لاہور تک جانے دکھ آئے گا ہاں منگتے جو بن گئے ہیں منگتوں کی ذات ہی کیا قدموں سے دور جائیں اپنی اوقات ہی کیا اپنی اوقات ہی کیا مطلب مطلب ہی در بدر ہے اس در سے اٹھ کے جانا مطلب ہی در بدر ہے اس در سے اٹھ کے جانا جو مانگنا ہے مانگو جو مانگنا ہے مانگو اے سخی کیا ستارا شاکر گدا جو ٹھہرے کاسے کا کیا چھپانا مطلب ہی در بدر ہے اس در سے اٹھ کے جانا جو مانگنا ہے مانگو جو مانگنا ہے مانگو اے سخی کیا ستانا اے سخی کیا ستانا شیر پڑھنے والا ہوں آپ کو پھر اٹھنا پڑے گا ایک دو دوست احباب میں نے دیکھے ہیں پنڈال میں جو اٹھ کے باہر گئے ہیں میں سوچ رہا تھا میں ان کو کیا کہوں کیسے ان تک پیغام پہنچاؤں تو میرے دل کی بات ان کے لبوں تک آ گئی مطلب ہی در بدر ہے اس در سے اٹھ کے جانا وہ عاشق سب کچھ کھٹ جانا ہے جو ذکر نبی وچ ڈٹ جانا میں
میں شعر دے رہا ہوں آپ، شاید آپ کے لیے شعر ہو جی، میں کامران بھائی کے کہنے پر۔ ہاں منگتے جو بن گئے ہیں منگتوں کی ذات ہی کیا، قدموں سے دور جائیں اپنی اوقات ہی کیا، اپنی اوقات ہی کیا، مطلب ہی در بدر ہے، مطلب ہی در بدر ہے، اس در سے اٹھ کے جانا، آؤ جو ماں گنا ہے مانگو، جو ماں گنا ہے مانگو، ہے سخی قیاس ستانا۔ شاید آپ کے لیے دو مصرے ہوں مگر میری زندگی کا اثاثہ ہے یہ شعر، یہ شعر میری زندگی کا اثاثہ ہے فخر بھائی۔ وہ سرسری سا دیکھیں یہ بھی بڑا شرف ہے۔ کیا سمجھو گے یار میں کیا کہہ کے چلا گیا، پھر کوشش کرتا ہوں۔ او سرسری سا دیکھیں یہ بھی بڑا شرف ہے، صد شکر ہے کہ ان کا رخ تو میری طرف ہے، کیا بات ہے کیا بات ہے، صد شکر ہے کہ ان کا رخ تو میری طرف ہے، رخ تو میری طرف ہے، رکھے خدا سلامت نظروں کا یہ نشانہ، رکھے خدا سلامت نظروں کا یہ نشانہ، جو مانگنا ہے مانگو، جو مانگنا ہے مانگو، ہے سخی قیا ستانا، ہے سخی قیا ستانا۔ او سرسری ڈاکٹر شاہینی صاحب، او سرسری ڈاکٹر میرے والے ویکھدے پئے، او سرسری سا دیکھیں یہ بھی بڑا شرف ہے، یقین کرو نو باروں کدی عزت نہیں ملی جنوں کروں عزت نہ ملی۔ وہ سرسری سا دیکھیں یہ بھی بڑا شرف ہے، صد شکر ہے کہ ان کا چلو رخ تو میری طرف ہے، رخ تو میری طرف ہے، رکھے خدا سلامت نظروں کا یہ نشانہ، جو مانگنا ہے مانگو، جو مانگنا ہے مانگو، ہے سخی قیاس ستانا۔ آپ جی ہیں، آپ جی ہیں، آپ جی ہیں، آپ جی ہیں، اور مقطع پھر کہہ چھڈو سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لو بھی تانوں قسم جے پیدا کرن والے جنوں نہیں سمجھ اوندی او وی کہے سبحان سبحان اللہ۔ حضور دی ناتے جو آج کل اسٹیج کا ماحول ہے، جو آج کل ہو گیا، فخر بھائی میرے پاس بیٹھے تھے، مینوں کہہ رہے سن یار کڈے نصیباں والے ہاں، اسی اس دور دے وچ وی چلے پھرنے، اس دور دے وچ وی چلے پھرنے۔ ہن تسی شعر سنو، تاوے ہیں سارے جھوٹے، باتیں ہیں سب زبانی، یہ کہاں کی شاعری ہے، یہ کہاں کی نعت خوانی، یہ کہاں کی نعت خوانی، اپنا کوئی شاکر انداز موت بنا، اپنا کوئی شاکر انداز موت بنا، پھر جو مانگنا ہے مانگو، جو مانگنا ہے مانگو، ہے سخی
پیاستانہ صغیر پیاستانہ ایسے نات تو بات تو اڑا چپ رہنا میرے